बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हुकूमत ने इमरान खान के नाम, तस्वीर और कोई भी खबर मेन स्ट्रीम मीडिया पर चलाने पर पाबंदी लगाई और इस पाबंदी लगाते वक्त इतनी सख्त एडवाइज़री जारी की गई थी जिसके बारे में तमाम मीडिया इंडस्ट्री के लोगों का कहना है कि आज तक पाकिस्तान की तारीख़ में इतनी सख्त एडवाइज़री कभी नहीं जारी की गई। इसके पीछे क्या बुनियादी मुहर्रिकात थे, उस पे हमने कुछ तलाश करने की कोशिश की है और इसमें हमें ये बताया गया हुकूमती हलकों की जानिब से कि एक सर्वे रिपोर्ट हुकूमत को पेश की गई और ये बताया गया कि सिर्फ़ और सिर्फ पंजाब के अंदर जो मुख्तलिफ़ सियासी जमातों की जो पॉपुलैरिटी है वो क्या है, और अगर इस वक्त इलेक्शन करवाए जाते हैं तो पंजाब में किस पार्टी की क्या पोजीशन होगी। उस सर्वे रिपोर्ट को जब तमाम मुक़्तदर हलकों और हुकूमती हलकों के साथ शेयर किया गया और ये हुकूमत की अपनी असेसमेंट जो उनके अपने इदारे होते हैं उन्होंने तैयार की थी, उसके नतीजे में फिर बौखलाहट के खौफ ज़दा आलम के कैफियत में और परेशानी के आलम में हुकूमत ने दो बड़े काम किए हैं। एक तो फौरी तौर के ऊपर तमाम मेन स्ट्रीम मीडिया के जो मालकान हैं उनको बुलाया गया था और फिर उनको ये कहा गया था कि फौरी तौर के ऊपर आज से ही टीवी चैनल्स के ऊपर अखबारात के अंदर इमरान खान का नाम, इमरान खान की तस्वीर, इमरान खान का बयान, इमरान खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस, इमरान खान की कोई खबर नहीं होगी। ये एडवाइज़री जारी की गई थी। दूसरा जो मामला है वो मामला ये है कि हुकूमत बड़ी संजीदगी के साथ बाज़ ये तजावीज़ ज़ेर गौर लाई गई हैं और बड़े बाज़ ज़िम्मेदारान ने हुकूमत को ये तजावीज़ पेश की हैं कि इस सूरत हाल में अगर इलेक्शन होता है तो इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब में क्लीन स्वीप करेगी, खैबर पख्तूनख्वा में क्लीन स्वीप करेगी और जो उनकी 2/3 है वो कोई नहीं रोक सकता। और ये फ्यूचर के लिए इन सियासी जमातों के लिए बहुत ख़तरनाक होगा। तो इसलिए 1 से 2 साल जो है वो इंतखाबात को मुलतवी कर दिया जाए या इस असम्बली की मुद्दत 1 साल जो है वो बढ़ा दी जाए और इस सिलसिले में जो इकनॉमिक क्राइसिस है उसको जवाज़ बनाकर मुल्क में माशी इमरजेंसी नाफज की जाए और इस मुद्दत को बढ़ाया जाए। तो ये तजवीज़ पेश की गई है। अब जो असेसमेंट रिपोर्ट थी इलेक्शन के हवाले से वो क्या थी, और बिलखसूस पंजाब के हवाले से हमने कल भी कुछ चीज़ें शेयर की थी आपसे, लेकिन उसकी मज़ीद डिटेल है जो आपसे शेयर करना चाह रहे हैं। उस रिपोर्ट के मुताबिक जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उसकी 297 पंजाब की नशिस्तें जिनके ऊपर इलेक्शन होना है उनमें से जो तकरीबन 190 नशिस्तें ऐसी हैं जहाँ पे तहरीक इंसाफ जो है वो लीडिंग रोल पे है और वो कामयाब हो जाएगी। इनमें से कहा जा रहा है वो तकरीबन 100 से लेके 110 ऐसी नशिस्तें हैं जहाँ पे इमरान खान किसी गैर मारूफ किसी भी शख्स को अगर टिकट दे देते हैं तो उन नशिस्तों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्ले का निशान जो है वो कामयाब होगा। जबकि कोई 80 से 85 नशिस्तें ऐसी हैं जहाँ पे अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी भी वेल नोन फेस को या समाजी माशरती तौर के ऊपर या सियासी तौर के ऊपर अगर किसी मारूफ आदमी को या जाने पहचानी शख्सियत को अगर वोट दे देते हैं या टिकट दे देते हैं तो ये नशिस्तें अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनमें जो है कि लीडिंग रोल पर है, लीडिंग पोजीशन पर है। लेकिन अगर किसी भी जानी पहचानी किसी नॉन शख्सियत को टिकट दिया जाता है तो फिर 100% इन नशिस्तों के ऊपर भी कामयाबी होगी और इस तरह से ये तकरीबन जो है कि सीधी सीधी 190 नशिस्तें बनती हैं और अगर 190 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल की जाती है और फिर कोई 30 से 40 रिज़र्व सीटें मिल जाती हैं तो 220 से 230 नशिस्तें कहीं भी PTI की नहीं होंगी। इसके अलावा भी तकरीबन कोई 80 से 90 नशिस्तें ऐसी हैं जिनके बारे में ये कहा जा रहा है कि इसमें भी PTI मजबूत है, लेकिन उनमें जहाँ पे इलेक्टेबल्स भी हैं, जहाँ पर PMLN के भी तगड़े कैंडिडेट हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भी मजबूत कैंडिडेट हैं, इन हलकों के अंदर अगर PDM मुश्तरका तौर के ऊपर इलेक्शन लड़ती है तो फिर कोई तकरीबन 80 के करीब नशिस्तें वो निकाल सकते हैं। अगर मुश्तरका वो नहीं इलेक्शन लड़ते तो इन में से भी इन 80 नशिस्तों में से भी आधी नशिस्तें या
30-40% نشستیں پی ٹی آئی جو ہے وہ نکال سکتی ہے. یہ مارجن جو 220-30 کا ہے یہ مزید بڑھ کر جو ہے یہ 250 تک بھی جا سکتا ہے. یہ وہ رپورٹس ہیں. جبکہ یہ کہنا ہے کہ 15 سے 20 جو نشستیں ہیں وہ الیکٹیبلز انڈیپینڈنٹ حیثیت سے جیت سکتے ہیں. تو اس رپورٹ کے بعد جو ہے کہ حکومت کے ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے ہیں, میڈیا کے اوپر پابندیاں لگائی گئی ہیں کہ عمران خان کا نام تصویر کوئی خبر جو ہے وہ جاری نہیں نشر ہوگی. تو ایسے حالات کے اندر جو تجویز دی گئی ہے اس تجویز کے اوپر ابھی بڑے سوالیہ نشان ہیں, کیونکہ حکومت کے اندر بھی دو آراء پائی جاتی ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی اکتوبر سے آگے الیکشن لے جانے کے لیے قطعی طور کے اوپر تیار نہیں ہے. نون لیگ کے اندر بھی شاید خاقان عباسی اور ان جیسے لوگ جو ہیں کہ ان کا یہ خیال ہے کہ اگر الیکشن کو اکتوبر نومبر سے آگے لے جانے کی کوشش کی گئی تو یہ بڑے سنگین نتائج اس کے برآمد ہوں گے اور یہ ملک کے لیے کسی طور کے اوپر ٹھیک نہیں ہے. تو اس لیے ابھی گو مگو کی کیفیت ہے. لیکن جو اسٹیبلشمنٹ ہے, جو فیصلہ کن جو طاقتیں ہیں, ان کا یہ خیال ہے کہ بجٹ پاس ہونے کے بعد جو ہے کہ اسمبلی تحلیل ہو جانی چاہیے اور اس تناظر کے اندر جو ہے کہ وہ اکتوبر کا مڈ جو ہے وہ الیکشن کے بارے میں 8 سے 15 اکتوبر جو ہے کہ یہ تاریخوں کے اوپر جو ہے کہ وہ کافی حد تک جو ہے کہ وہ تکیہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ حکومت جو ہے کہ ساری خوفناک سروے رپورٹ کے تناظر کے اندر کیا واقعی الیکشن کو ملتوی کروانے میں کامیاب ہو جائے گی یا یہ وقت پر ہوں گے. دوسرا بڑا اہم معاملہ جو ہے اس وقت وہ سابق آرمی چیف قمر جاوید باجوہ کا ہے, جو فرانس میں اس دنوں دورے پر ہیں, اپنے نجی دورے پر ہیں, فیملی کے ساتھ وہاں پر ہیں. ان کی ویڈیو سوشل میڈیا کے اوپر صبح سے سرکولیٹ کر رہی ہے, جس کے اندر یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ ویڈیو بنانے والے جو ہے وہ پشتو سپیکنگ ہے, پٹھان ہے وہ, اور وہ باجوہ صاحب کی ویڈیو بناتا ہے تو باجوہ صاحب اس کو روکتے بھی ہیں اور پھر باجوہ صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ بھائی ویڈیو مت بناؤ نہیں تو میں پولیس کو بلاؤں گا. اس سے پہلے جب وہ شخص ان کو گالی بھی دیتا ہے قمر جاوید باجوہ کو, تو وہ اس تناظر میں اس کو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بھائی میں آرمی چیف نہیں ہوں, کہ اب جو ہے کہ جس منصب پہ بیٹھ کر جس طاقت کو انجوائے کیا قمر جاوید باجوہ نے 6 سال, اور پاکستان کی سیاست کے اندر جس نے بہت بگاڑ بھی پیدا کیا اس پوزیشن پر, اس اختیارات کے غلط استعمال نے, آج جنرل باجوہ کو وہ دن بھی دیکھنا پڑا کہ وہ اپنے اس منصب سے ہی انکار کر رہے ہیں. تو ان کا جو ماضی ہے وہ ان کے لیے آج پہلی دفعہ یہ دیکھا پبلک کے اندر کہ وہ ان کا گالی بن گیا. اور اس شخص نے جو ویڈیو بنا رہا تھا پشتو کے اندر بڑی غلیظ زبان استعمال کی, گالیاں بھی دیں جنرل باجوہ کو. وہ جو لینگویج اور جو جملے استعمال کر رہا تھا, جو اس کا کانٹیکس تھا, وہ افغانی لگتا تھا کہ اس کو افغانستان کے اندر جہاد اور افغانستان کے اندر جو بھی خانہ جنگی ہے اس کا ذمہ دار وہ پاکستان اور پاکستان فوج کو سمجھتا تھا, جس کے تناظر میں اس نے جنرل باجوہ کو کافی برا بھلا کہا. لیکن اس میں جو سب سے اہم پہلو ہے وہ یہ ہے کہ رب کائنات ہمیں جو ہے کہ وہ ہماری زندگیوں میں آسائشیں بھی دیتے ہیں, امتحانات بھی ہوتے ہیں, آزمائش بھی ہوتی ہے. جب بھی رب کسی کو منصب یا طاقت عطا کرتا ہے تو وہ کچھ ذمہ داریوں کے ساتھ, کچھ آزمائش کے ساتھ اس کو بطور امانت عطا کرتا ہے. اور اگر ہم اس میں خیانت کریں, اس طاقت کو, اس منصب کو انسانیت کی فلاح و بہبود کی بجائے اس کو انسانیت کے خلاف استعمال کریں یا ذاتی مقاصد کے لیے استعمال کریں, تو پھر رب کائنات اسی زندگی میں ہمیں جو ہے اس مقام پہ لا کھڑا کرتا ہے کہ وہ جو طاقت یا منصب ہمارے لیے شان و شوکت یا جاہ و جلال کی علامت تھی, ہم اسی سے انکار کر دیتے ہیں خود کہ نہیں, ہم تو وہ ہیں ہی نہیں ہیں. یہ وہ مقام عبرت ہے ان تمام صاحب منصب, صاحب طاقت افراد اور اداروں کے لیے کہ جن کو آج پر اللہ نے طاقت عطا کی ہوئی ہے, کہ اگر وہ اس طاقت کو مس یوز کریں گے تو رب کائنات ایک دن ان کو بھی اس مقام پہ لا کھڑا کرے گا. اور اگر وہ اس طاقت کو اپنے منصب کو فلاح و بہبود کے لیے, انسانیت کے لیے, انسانیت کی ہمدردی کے لیے, انسانیت کے مسائل کے حل کے لیے استعمال کریں گے, رب کی رضا کے لیے استعمال کریں گے, تو رب ان کو ہمیشہ جو ہے رہتی دنیا تک اچھے الفاظ میں یاد کرے گا اور مخلوق خدا بھی ان کو اچھے الفاظ میں یاد رکھے گی. تو یہ جنرل باجوہ کے ساتھ جو کچھ ہوا قابل مذمت ہے, نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن ہمیں اس سے سبق بھی حاصل کرنا چاہیے, ہماری حکومت کو, ہماری اسٹیبلشمنٹ کو, ہمارے اداروں کو, ہمارے افراد کو جن کے پاس منصب اور طاقت ہے, کہ اس کو اس انداز میں استعمال کریں کہ لوگ ہمیں اچھے الفاظ میں یاد رکھیں. آج تک کے لیے اتنا ہی. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.